अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा दोस्तों, आपको मेरी आवाज़ थोड़ी सी डिफरेंट लग रही होगी, थोड़ी सी भारी हुई भी आवाज़ मेरी। मौसम का असर आपको पता है, तो अल्लाह करे कि ज़्यादा ख़राब ना हो गला और आवाज़ ज़्यादा ख़राब ना हो, जल्दी ठीक हो जाऊँ। वैसे 19-20 चलता रहता है, अक्सर जो है इस मौसम में चलता रहता है, बस ज़्यादा ना बिगड़े। इंशाल्लाह आपके साथ रिएक्शंस जो है वो हम शेयर करते रहेंगे। दोस्तों, नीन अजमा ने अपनी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन फ़ैसला कर डाला। मुश्किल तरीन जो है वो मैं कहूँगी काम उसकी ज़िंदगी में, इससे मुश्किल काम शायद कोई भी नहीं था, उसने कर डाला। अब देखते हैं ये इस पर कितना कायम रहती है। ये काम इतना मुश्किल क्यों था ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। काम था क्या वो मैं आपको अभी बता देती हूँ। नीन अजमा ने कल रात को अपना एक रिएक्शन टाइप, रिएक्शन ही था, व्लॉग नहीं था, एक रिएक्शन अपलोड किया जो कि उसने अपने घर वापस आने के बाद बनाया। यानी कि वो सितारा के गांव में थी, आप सब ने देखा था। सितारा के घर में गाड़ी की खुशी में वो लोग मौजूद थे और इसके अलावा उसकी बेटी की डेट फिक्सिंग थी वहाँ पर, उस सब में वो लोग मौजूद थे। इसके अलावा सितारा के पास जितना टाइम सितारा जो है वो अपने ससुराल वाले घर में, अपने घर में गांव में थी, नीन अजमा को उसने अपने साथ रोका हुआ था, क्योंकि सितारा ने अपनी अम्मी को भी नीन अजमा के पास उसके गाँव छोड़ना था। तो सितारा ने उनसे कहा था कि हम अपनी न्यू गाड़ी में आपको ड्रॉप करेंगे। अच्छा, ये सब कुछ जो उसने कहा वो उसे बहुत पहले कह देना चाहिए था। वो अपने घर जब पहुंची है रात को, उसने रिएक्शन अपलोड किया। उस रिएक्शन में वो रो भी गई है, वो रोई है। उसने कहा कि मेरी बेटी की खुशी थी, मेरी बेटी की डेट फिक्सिंग थी, वो बंदी जो मेरी बच्ची के लिए। और वाकई यार, सितारा ये साल होने वाला है कि नजमा की बड़ी बेटी फ़ातिमा के लिए कोशिश कर रही थी कि भाई इसकी किसी तरीके से शादी की तैयारियां हो जाएं, इसकी शादी हो जाए, मेरे भाई के ऊपर से बोझ कम हो। बार बार नजमा इस बात को दोहरा रही थी कि मेरी 7 बेटियां हैं, मेरी 7 बेटियां हैं। और वो अपने भाइयों की गैरत को जगाने की कोशिश कर रही थी, जो कि मुझे नहीं लगता, क्योंकि देखो इसके भाइयों को तकरीबन हम 2 साल से वाईटी के ऊपर देख रहे हैं और उनसे घटिया और बेगैरत इंसान हमने अपनी लाइफ में नहीं देखे हैं। क्यों? क्योंकि आखिरकार बिल आखिर ये उसका जो बड़ा भाई है, जो कि पहले आकर अपनी बीवी की मुखालफत में पहली वीडियो बना चुका था कि मेरी बीवी सब कुछ डॉलर्स के लिए कर रही है, पैसे के लिए कर रही है। उसने सितारा की इनकम देखी है यूट्यूब से। उसके बाद इसने खुद जो है अपनी लास्ट लाइव जो थी सल्लू के चैनल पर, उसके ऊपर इसने एक्सेप्ट किया इस चीज़ को, इसने माना है, इसने कबूला है इस चीज़ को। इसने कहा है कि मेरी बीवी जो है अगर वाईटी पर ना लाती तो मैं ये होता, मैं वो होता। मतलब क्या था इस चीज़ का? यानी कि वाईटी से पैसा आ रहा है और पैसे का चस्का उसको पड़ गया है। यानी कि उसने अपनी पहली ही वीडियो जो उसने खुद बनाकर कहा था कि सब कुछ डॉलर्स का तमाशा है, डॉलर्स का कमाल है, उसी को उसने आकर यहाँ पर सच साबित किया। उसने कबूला है उस चीज़ को कि हाँ, ये पैसे के लिए मेरी बीवी कर रही थी और पैसा हमें मिलना शुरू हुआ। आखिर उनको पैसा मिलना शुरू हुआ है तो उन्होंने अपना लाइफस्टाइल बदला है ना। आपने देखा था उसके घर की क्या हालत थी, उसका लाइफस्टाइल कैसा था, उसको बदला है। इस सब कुछ से उसने हराम कमाया है। खैर, तो कहने की बात ये थी कि इसका जो बड़ा भाई, उसने बड़ी खुशी से आकर अपनी सारी गंदगी को वहाँ माना है, अपनी बीवी की गंदगी को माना है। उसने आज तक ये बात नहीं सोची, नहीं जानी कि उसकी बीवी के ऊपर, उसकी बच्चियों के ऊपर, उसकी बहनों के ऊपर जो कीचड़ उछाला जा रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ उसकी बीवी की वजह से उछाला जा रहा है। यही वो हेटर्स हैं जब सितारा को बुरा भला बोलते थे और हम इनका मुंह तोड़ते थे। साथ ही जब ये इसकी सितारा की बहन सदमा को बुरा भला बोलते थे, सारी सिचुएशन से पहले जो सदमा लेकर आई, तो हम तब भी इन हेटर्स का मुँह तोड़ते थे, ठीक। लेकिन यही लोग हमने कहा भी था कि ये बड़ी बाजी के सगे नहीं हैं। ये लोग आकर बड़ी बाजी की बात को सामने रखकर अपनी भड़ास, अपने दिल को ठंडा कर रहे थे, सितारा यासीन को गंदा करके। लेकिन ये सब लोग एंजॉय कर रहे थे। अब अगर कोई भी बात आती है XYZ, जाहिर सी बात है ना, जब आप एक गंदगी मचा लो उसमें तो बहुत से लोग पत्थर मारेंगे और छींटे तुम लोगों पे आएंगी। जब छींटे जाती हैं बड़ी बाजी पे या बड़े बाजे पे तो वो आकर लाइव लगाता है। उस रात भी यही हुआ था कि नीन अजमा की जिस दिन बेटी की डेट फिक्सिंग हो रही थी, साथ ही नीन अजमा ने लाइव सुनी थी अपने भाइयों की, जिसमें उन्होंने कोई 10 से 12 यार गिन लिए सितारा के, ठीक है। 10 से 12 यार बनाए उन्होंने। और हो सकता है नीन अजमा को गैरत आई हो, और हो सकता है कि किसी ने उसके शोहर को हाँ गैरत दिलाई हो और उसने नीन अजमा से कहा हो कि देख लो, ये मेरी बहन है जो मेरे बच्चों के लिए क्या कर रही है, और वो तुम्हारे बहन भाई हैं जो मेरी बच्ची की खुशी, उसकी शादी बर्बाद करना चाहते हैं। तो वो कहते हैं ना कि औलाद से आगे आपको कुछ भी नहीं होता। आज तक नीन अजमा को सितारा पर गैरत नहीं आई। ये सब कुछ हमें तवक्को थी कि नीन अजमा कभी तो आकर बोले सितारा उसके लिए इतना करती है, इतना कर रही है, इतना कर रही है, उसके बच्चों के लिए कर रही है, उसके घर के लिए कर रही है, जो कि खुद गिना है उसने। नीन अजमा ने रात को अपनी वीडियो में ये सब कुछ अपने रिएक्शन में गिन लिया,
لیکن اس کے اوپر اثر نہیں تھا. اس پہ اثر کب پڑا ہے؟ جب اس کی بچی کی خوشیوں کی بات آئی ہے. ستارہ بھی بیٹی ہے نا کسی کی، ستارہ بھی ایک عورت ہے، ایک لڑکی ہے، ایک بیٹی ہے. وہ نہیں دکھی. اپنی بیٹی کے اوپر جب بات آئی، اس کی خوشیوں کے اوپر جب بات آئی، تو یہ بندی کیسے تن فن کر کے کھڑی ہو گئی اور اس نے کہا کہ نہیں، اب میں ستارہ کو سپورٹ کروں گی. نہیں نجمہ، ہمیں خوشی بہت ہے کہ تم ستارہ کی سپورٹ میں کھڑی ہوئی ہو، تم نے آواز اٹھائی ہے اور یہ تمہارے لیے بہت مشکل مرحلہ ہے. لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ یہ غیرت تمہیں پہلے کیوں نہ آئی، یہ غیرت، یہ احساس تمہیں پہلے کیوں نہ ہوا. یہی بندی دوستوں ستارہ کی اتنی خلاف تھی کہ جس کے بارے میں اب آگے چل کے بات کریں گے. وہ ساری چیزیں جو ہیں اس کی مشکل مرحلے سے ریلیٹ کرتی ہیں. خیر، یہاں پر نجمہ نے اپنے بھائی کو غیرت دلانے کی کوشش کی اور سب سے پہلے اس نے سلو کے لیے بات کہی ہے کہ تم اپنی بیوی کا تھمبنیل بناؤ اپنے بھائی کے ساتھ. کیونکہ سلو نے جو لائیو تھی اس کی اور باجے کی، اس لائیو کے اوپر ستارہ یاسین کی پک جو ہے اس کے ساتھ گندی ایڈیٹنگ کر کے اور اس کو اپنے بھائی کی پک کے ساتھ لگا دیا تھا تھمبنیل پہ، اور یہ چیز بہت زیادہ ناقابل برداشت تھی. اور یہ چیز جو ہے نجمہ کو بھی کسی نے غیرت دلا ہی دیا. آخر نجمہ نے بھی وہاں آ کر کہا سلو سے کہ تم اپنی بیوی کی تصویر لا کر اپنے بھائی کے ساتھ لگاؤ سب سے پہلے، اس کے بعد نجمہ کی، عائشہ کی، ان سب کی تصویریں بھی غیر مردوں کے ساتھ لگاؤ. اور یہ بھی کہا نجمہ نے کہ ہمارے بھی کوئی یار ہوں گے، ڈھونڈو اور نکالو، ہم بہنوں کے اوپر بھی تہمتیں لگاؤ، ہمارے اوپر بھی بات کرو. اور ستارہ جو ہے وہ تمہاری بہن ہے اور ظاہر سی بات ہے چاچا کی بیٹی ہے یار. وہ کہتے ہیں نا، ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ بازو ٹوٹتا ہے تو اپنے ہی گلے کو آتا ہے، اپنے گلے میں ٹانگ دیا جاتا ہے نا پھر وہ. تو یہ جو رشتے ہوتے ہیں، یہ سارے رشتے تو اپنے ہوتے ہیں. اگر کسی ایک کو بھی تکلیف ہوتی ہے یا پبلک میں آپ کسی کو رسوا کرتے ہو تو آپ خود ذلیل ہو رہے ہوتے ہو. سلمیٰ کی عقل تو ٹخنوں میں تھی. اس نے تو آ کر جو گندگی، جو بے حیائی، جو بے غیرتی، میں نے اس وقت بھی اس بندی کو کہا تھا آج سے 1.5-2 سال پہلے کہ سلمیٰ تم جو ہے یہ جو کچھ بھی کر رہی ہو، یہ ایک دن تمہیں، تمہاری بیٹیوں کو، تمہاری بھابھیوں کو، تمہاری بھابھیوں کی بیٹیوں کو، تمہارے خاندان کی ہر بچی، ہر بچے کو بھگتنا پڑے گا. کیونکہ ایسی گندگی نسل در نسل یاد رکھی جاتی، کم سے کم 3-4 پیڑھیاں تو یہ چیز ختم نہیں ہوتی. یہ بات دہرائی جاتی ہے 4-4 5-5 پیڑھی، کیونکہ بات تو نسل در نسل ٹرانسفر ہوتی رہتی ہے. لوگ ایک دوسرے کو تانے مارتے ہیں اور وہ باتیں وہیں کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کی طرف پہنچتی رہتی ہیں، نیو جنریشن میں جاتی رہتی ہیں. تو یہ تم کیا کر رہی ہو؟ جو اگر خدا نخواستہ سچ میں ہی کسی نے کیا ہوگا جو تم لے کر آئی ہو، اگر ایسا سچ بھی ہے تو تم اس سے بڑا گناہ، اس سے بڑی غلطی کرنے جا رہی ہو. لیکن نہیں، وہ ضدی عورت جو اپنا اصلی فیس بھی لوگوں کو دکھا کر گئی، اب تو یقین کرو لوگوں کو نفرت ہو گئی ہے اس سے یار. اور وہی سب کچھ ہوا کہ لوگوں نے آ کر جو ہے وہ ان سب کی چھترول کرنا شروع کر دی، اور کچھ لوگوں نے شاید غیرت دلا ہی دی نجمہ کو. اور نجمہ جسے بہت پہلے اپنی بھابھی کی، اپنی نند کے لیے یہ آواز اٹھا لینی چاہیے تھی، اپنی نند کی سپورٹ میں آ کر کھڑے ہو جانا چاہیے تھا، وہ اس نے آج اپنی بیٹی کی عزت، بیٹی کی محبت، اپنی اولاد کی خوشی میں آ کر کے، وہ کہتے ہیں نا کہ ماں باپ کا دل اولاد پر اور اولاد کا دل پتھر پر ہوتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے ہر کوئی اپنی اولاد سے پیار کرتا ہے. آپ اپنی اولاد سے پیار کریں گے، آپ کی اولاد آگے اپنی اولاد سے پیار کرے گی. یہ قدرت کا نظام ہے. آپ اس چیز کو اپنے اوپر رکھ کر دیکھیں، ہر شخص اپنے بچے سے زیادہ پیار کرتا ہے ماں باپ کی بنسبت، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہی انسان کے دل میں ڈالا ہے. تو نجمہ کو جو غیرت آئی ہے، اللہ کرے کہ یہ وقتی غیرت نہ ہو، یہ دائمی غیرت ہو. لیکن مجھے یہی لگتا ہے کہ وقتی غیرت ہے. اب دیکھتے ہیں آگے جو ہے کتنا ایک چلتی ہے اس کی غیرت. یہ غیرت شاید کاش اس کو پہلے آ جاتی، اور کاش اس کو اتنی ہمت بھی آئے کہ یہ باجے کے لیے بھی آ کر یہاں پر بات کرے، ٹھیک ہے، اور بڑی باجی کے لیے بھی بات کرے کہ تم نے ہمیں کہیں منہ دکھانے لائق نہیں چھوڑا ہے، ہماری نسلوں کو یہاں تم رگڑے میں لے کر آئی ہو، تم جیسی گندی مچھی کو ہی تالاب سے نکال کر پھینک دینا چاہیے تھا. ٹھیک، کیونکہ معاملوں کے، مدوں کے، مسئلوں کے حل ایسے نہیں ہوتے. اس پھافے کٹنی صدمہ جو ہے، اس کو ہم سب کہہ رہے تھے کہ صدمہ آپ کا طریقہ غلط ہے، اگر آپ سچی بھی ہیں تو یہ طریقہ آپ کا غلط ہے. ٹھیک، تو یہ بندی سچی تو تھی نہیں، کیونکہ اس کے ہسبینڈ نے آ کر پبلک میں بتا دیا تھا اور سب کے پاس یہ چیزیں ریکارڈڈ پڑی ہوئی ہیں. ٹھیک، اس کے علاوہ جناب ان کی جو تیسری بہن ہے وہ آ کر پبلک میں یہ کہے گی، کل آ کر اس نے بات کہی تھی، کل نہیں پرسوں شاید اس نے بات کہی تھی کہ نجمہ جو ہے اس کو طلاق کی دھمکی دی ہے فاروق نے، اس لیے اس نے آ کر ستارہ کے سپورٹر سے معافی مانگی ہے. اب وہ یہی کہے گی کہ فاروق نے نجمہ کو جو ہے وہ چولستان سے سوتن لانے کی دھمکی دی ہے کہ میں بھی سوتن لے کر آؤں گا تمہارے اوپر، کیونکہ چولستان میں اس کی ہو سکتا ہے گرل فرینڈز ہوں.
تو یہ بندی اسی ایشو کو، اسی چیز کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرے گی، یوز کرے گی، کیونکہ نجمہ بیوقوفی کرتی ہے، بار بار اپنے بلاگز میں اپنے ہسبینڈ کا چولستان جانا اور اس کا روکنا دکھاتی رہتی ہے. یہاں پر آ کر اسی چیز کو زہری جو ہے وہ کنٹینٹ بنائے گی اور کہے گی کہ نجمہ کو جو ہے وہ سوتن کے نام پر بلیک میل کیا جا رہا ہے. فاروق دوسری شادی کے نام پر نجمہ کو بلیک میل کر کے ستارہ کی سپورٹ میں لے کر آیا ہے. یہ سٹوری اب کریٹ کی جائے گی. خیر دوستو، ریئیکشن کافی لیندی ہو گیا ہے. جو مین پوائنٹ میں نے آپ کو اینڈ میں بتانا تھا، میرا خیال ہے وہ مجھے اب دوسری ویڈیو میں ایڈ کر لینا چاہیے، کیونکہ میرے کچھ گیسٹ آ گئے ہیں اور مجھے اٹھنا پڑے گا. اس کو مجھے یہاں روکنا پڑے گا. دوسری چیز میں یہ بھی سوچتی ہوں کہ اکثر جو ہے ہمارا ریئیکشن اتنا لمبا ہو جاتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید اینڈ تک انٹرسٹ نہیں رہتا. یا آپ بھی تھکے نہ، میں بھی بور نہ ہوں. ہم انشاءاللہ دوسرے ریئیکشن کے اندر میں اس کو کنٹینیو کروں گی. آپ نے جڑے رہنا ہے، کیونکہ پوائنٹ جو ہے وہ بہت ویلڈ ہے، بہت اہم ہے. اس کے اوپر میں بات کروں گی، آپ نے بندھے رہنا ہے. خیر دوستو، لائک ضرور کیجئے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں اور عورتوں سے رکھے. ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.